पूरी लिखी हुई मेरे पास, उसको मैं शुरू करती है, कहती है देवर कॉन्टिनेंटल सुपरस्टार्स। मैं तुम्हें उस तहजीब का बताती हूं जो एक मुल्क नहीं कई बड़े आदमियों के अंदर कॉन्टिनेंटल सुपरस्टार थे। Those who have put the foundation of space travel, तुम आज स्पेस ट्रैवल कर रहे हो, उन्होंने इसकी बुनियाद डाली थी। और इलोन मस्क भी पढ़ रहे हैं ना आजकल, उसकी रिपोर्ट्स आई थी, ट्विटर पर से ट्वीट किया कि मैं खिलाफत उस्मानिया के बारे में पढ़ रहा हूं, मुसलमानों की गोल्डन एजेस के बारे में। और क्यों ना करें? 400 साल तक इंग्लैंड के अंदर अरबी जबान में किताबें पढ़ाई जाती रही है, इंटायरली के अंदर। आपने देखा यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन में क्या कपड़े पहनते बच्चे? देखा, ऊपर एक हैट होता है ऐसे करके टेढ़ा और एक चोगा नुमा होता है। ये यूनिवर्सिटी ऑफ मैसेच्यूसेट्स में भी यही कपड़े पहनते हैं, ये पहनते हैं ना। जाओ इसकी हिस्ट्री को एक्सप्लोर करें, मैं आपको बताता हूं इसकी हिस्ट्री क्या है। ये अरबियों का वो चोगा है जो आज तक चल रहा है। You cannot deny this fact. क्या कहा था इकबाल ने, बताए? जो देखो इनको यूरोप में तो बोलिए किताबें अपने आबा की, जो देखो इनको यूरोप में तो दिल होता है सीपा। खत्म होने वाला है, इसको छोड़ दें। वो ये भी सब उधर देख रहे हैं, मेरी तरफ तवज्जो नहीं कर रहे। प्लीज अब खामोश हो गए। दिस वॉज द गोल्डन एज ऑफ इस्लाम। अच्छा, एक यहाँ पे एतराज और भी आता है जो कि वैलिड है कि अब इन बातों को करने का क्या फायदा है और अब क्या किया जाए, अब कौन करेगा? मैं और आप करेंगे। हमारा मसला ये कि जब भी किसी चीज की इल्जाम लगाना हो तो हम फौरन दूसरों की तरफ लगाते हैं। वो फलां सियासतदान ने ऐसा कर दिया, फलां ने ऐसा कर दिया। एक बंदा था, उसके अंदर तरक्की नहीं हो रही थी, वो उधर ही था जहाँ पहले था, उधर ही था। उसने एक दिन सोचा मैं लिखो तो सही कि कौन कौन सी बातें मेरे में तरक्की नहीं ला रही। उसने लिखना शुरू किया। नंबर 1, हैदराबाद में गर्मी बड़ी होती। नंबर 2, मेरा हमसाया बड़े गौर से मुझे देखता है, मैं तरक्की कैसे कर सकता हूँ। नंबर 3, मेरा तो उस्ताद ही फारग था, उसने पढ़ाया कोई नहीं। नंबर 4, महंगाई बढ़ी है। नंबर 5, ओ जी बस मैं नहीं कर सकता, और ये जो है मेरा कज़न जो है वो बड़ा अजीब है, मेरे माँ बाप ने तरबियत नहीं की। वो 50 चीज़ें उसने लिख ली अपने पास रखनी कि मेरी तरक्की ना करने की ये वजह है। उसका दोस्त मिला स्कूल का, कहने लगा यार 10 साल से तो उधर ही खड़ा जहाँ पहले था, आगे बढ़ ही नहीं रहा, क्या वजह है? वो कहता सवाल तेरा बड़ा अच्छा है, ये देख मेरे पास वजह सारी पड़ी, ये देख। उसने सारी उस वजह अच्छी तरह पढ़ी और कहने लगा बातें तो तूने ठीक लिखी है यार, लेकिन एक चीज इसमें नहीं है। क्या तेरा अपना नाम इसमें नहीं है? फाड़ दे इस लिस्ट को, मेरे पास आ, मुलाजमत कर मेरे पास आके, एक नाम लिख तरक्की की राह में रुकावट। कौन? तेरा अपना आप। उसने वाकई लिस्ट फाड़ दी, एक नाम लिखा अपना आप। जिम्मेदारी लेना सीखे, टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी। चाइनीज कहावत है, तुम दुनिया को साफ करना चाहते हो, अपनी दहलीज साफ कर लो। एक लड़का मेरे साथ पढ़ा था, यूनिवर्सिटी का लड़का था, पैंट शर्ट पहनी थी, नमाज में गलती कर दी उसने। थोड़ी देर बाद जब नमाज हुई, मुझे यकीन था इसकी नमाज नहीं होगी, वो गलती थी ऐसी। अब उसने गलती ठीक कर ली और नमाज होगी उसकी। मैंने उससे पूछा, मैंने कहा क्या आपको ये कैसे पता चला? ये तो बड़े बड़ों को नहीं पता होता। कहता हजरत साहब हम 5वीं जमात में थे ना, तो 5वीं जमात में हमारे इंग्लिश के उस्ताद ने पूरा साल लगा के हमारी नमाज दुरुस्त की थी, तब से सीखी हुई है। और मेरे हेडमास्टर साहिबान, मेरे प्रिंसिपल साहिबान, मेरे मोअज़्ज़िज़ असातिज़ा कराम, सिंध टेक्स्ट बुक के अंदर 5वीं जमात में नमाज का प्रैक्टिकल तरीका है? नहीं है, पंजाब में भी नहीं है। उस टीचर को खुदा का खौफ था कि कौंपलें मुझे मिली है, मैं कोई अच्छा दरख्त तैयार कर जाऊं। घंटा पूरा अंग्रेजी नहीं पढ़ाई जाती। याद रखें,
آپ کا پیشہ عام پیشہ نہیں ہے. یہ دو پروفیشن ایسے ہیں جو کہ عام پروفیشن نہیں ہے, ٹیچنگ اینڈ میڈیکل سائنس. تو ڈاکٹر نرس کے ساتھ بیٹھ کے کہتے لگا رہا ہے, سامنے اس کی ماں تڑپ رہی ہے. ڈاکٹر کو پتا ہے کہ میں نے ڈکلوران کا اور میپرازول کا انجیکشن لگانا ہے, مائی ٹھیک ہو جائے گی. تجھے تو پتا ہے, لیکن اس کی ماں تو پہلی بار تڑپی ہے نا, اس کی آنکھوں کو دیکھ اور رو رہا ہے. اور آج ایک استاد کے پاس جب بچہ آتا ہے, وہ اس بچے کی زندگی میں ایک ایسا دن ہے جب اس کے پزل میں ایک نئی چیز رکھی جانی ہے. مجھے بتائیے, میں ہسپتال جاتا ہوں, ہسپتال میں آپریشن ہے میرے بچے کا, وہاں پر ہسپتال کا اکاؤنٹنٹ وہ سرجری روم میں کھڑا ہے. کیا میں سرجری روم میں اکاؤنٹنٹ سے اپنے بچے کا آپریشن کراؤں گا؟ نہیں, وہ ڈاکٹر نہیں ہے, وہ ہسپتال کا بندہ ہے. لیکن مس میچ آف سکلز ہو جاتا ہے یہاں پہ. لیکن میں اسکول میں آتا ہوں, اسکول کے کمرے کے اندر اسکول کا اکاؤنٹنٹ کھڑا ہوا ہے, میں اپنے بچے کو اسے پڑھوا لوں گا, حالانکہ وہاں بھی مس میچ آف سکلز موجود ہے. What is the concept of professional teacher? آپ کے یہ کراچی میں ہارورڈ کی پڑھی ہوئی عورت ہے, اس نے پورے ڈان کے اندر 2 تھیسس لکھے ہیں اس کے اوپر. اگر موقع ملے ڈریف کیجیے گا. وہ اس پہ مشن میں کام کر رہی ہے کہ we need professional teachers. وہ کہتی ہے اب ٹیچر کیوں بنے, یہ اس کے الفاظ ہیں. اس لیے کہ آپ انجینئر نہیں بن سکے تو آپ ٹیچر بن گئے, اس لیے کہ آپ ڈاکٹر نہیں بن سکے تو آپ ٹیچر بن گئے. آپ نے کوئی پروفیشنل تعلیم ٹیچنگ کی حاصل کی, یا آپ اس لیے ٹیچر بنے کہ میں اپنی وطن کے ان معماروں کے اوپر سخت سرویلنس رکھ کے ان کو قوم کی سرحدوں کا محافظ بناؤں گا. کیا مشن تھا؟ جو کام مجبوری میں کیا جائے اس پہ کبھی انٹرسٹ پیدا نہیں ہوتا. میں آج آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں. گورنر پنجاب تھے, گورنر سرور صاحب, یہ پچھلی گورنمنٹ ہے. ان کے پاس ہم اکثر جایا کرتے تھے دعوت اسلامی کی کامیابیاں اور فتوحات بتانے کے لیے. کورونا کے دنوں میں بہت ہمارا چکر لگا کہ کورونا میں دعوت اسلامی نے کیا کیا. میں نے ان سے کہا کہ دیکھیں, ایک اسٹوڈنٹ وہ ساؤتھ کوریا سے پوسٹ ڈاک کر کے آیا ہے, اس نے پوسٹ ڈاک کی ٹریننگ لی, پی ایچ ڈی سے بھی بڑی ہوتی ہے یہ. وہ آ گیا, اس کو ٹیچنگ نہیں آتی, تھیسس بیسٹ لکھ سکتا ہے, ریسرچ ماسٹر ہے, بولنا کمال ہے. لیکن یاد رکھیں, ٹیچنگ از این آرٹ اینڈ ایوری بڈی از ناٹ این آرٹسٹ. پڑھانا یہ ہنر ہے, ہر بندہ ماہر نہیں ہوتا. میں یہ نہیں کہہ رہا اس کو ہٹا دیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کو سمجھائیں کہ بھائی جان تو نے 20 سال تک اتنی مشکل تعلیم حاصل کی ہے, تو 6 ماہ کا ٹیچنگ کا کورس کیوں نہیں کر سکتا؟ You know, children are biologically designed to educate themselves. بچوں کے اندر یہ ایک ڈیزائن ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو خود سکھا رہے ہوتے ہیں. بچوں کی کوالٹیز دیکھیے آپ نے, پلے فلنس, یہ جو کھیلتے ہیں, کوشچننگ, یہ جو سوال کرتے ہیں, ایکسپلوریشن, ڈھونڈتے ہیں, سوشیبلٹی, ایک دوسرے کے ساتھ گھل مل جاتے ہیں. These things enable them to learn. بس آپ نے آگے سے ہٹنا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا حلال حرام کا نہ بتائیں, اچھے برے کا نہ بتائیں, بتائیں. آپ استاد ہیں, آپ اسی کام کے استاد ہیں کہ اس کو سمجھائیں, اس کو اچھے برے کا بتائیں, لیکن باتوں کو تنگ نہ کریں. بچے کو کھلا ماحول چاہیے جس میں وہ غلطیاں کرے, سیکھے, گرے, خود اٹھے, یوں آگے بڑھے. کھلا ماحول اسے چاہیے ہوتا ہے. ہمارا ملک ان ملکوں میں سے ہے جہاں روتے ہوئے بچے کو چپ کرانے کے لیے 2 تھپڑ اور مارے جاتے ہیں. وہ پہلے ہی رو رہا ہے, 2 تھپڑ اور مار رہی ماں اس کو, وہ چپ کرے گا اور روئے گا. وہ کیوں؟ جب ہاتھ میں کیل ہوگا نا, ہر مسئلہ ہاتھ میں ہتھوڑی ہوگی نا, ہر مسئلہ کیل نظر آئے گا جس کو ٹھوکنا ہے. There are 2 words. One is correction and one is connection. One is correction with R and one is connection with N. وہ جی مولوی صاحب یہ تو موبائل نہیں چھوڑ رہا ہے, یہ موبائل نہیں چھوڑ رہا ہے, یہ دیکھیں بچہ وہ بڑا بدتمیز ہو گیا ہے. وہ کہاں تمیز سیکھے گا جب آپ سب کے سامنے بےزتی کر رہے ہو. کریکشن, ہر وقت کریکشن. وہ کنیکشن پیدا کرے بچے سے. آپ نے انسان بڑا کرنا, کوئی مسئلہ حل نہیں کرنا. وہ انسان ہے, اس کے جذبات ہے. ہارورڈ کے اندر اب یہ الگ الگ چیزیں آ گئی. بتاؤ, یعنی 10 سال تک بچے سے پیرنٹس کا اور ٹیچرز کا کیا انداز ہونا چاہیے, 10 سے 20 سال تک کیا انداز ہونا چاہیے, 20 سے 30 سال تک کیا انداز ہونا چاہیے.
یہ وہ گگلو مپلو گلو گلو نہیں رہا، اب وہ ٹین ایجر بن گیا ہے، انٹرنیٹ کے دور میں پیدا ہوا ہے وہ.